بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد مسجد میں داخل ہوا تو آپ کے یہ اکرام میں بچھے ہوئے قالین اس پر نظر پڑی تو مجھے رائمنڈ کا زمانہ یاد ہے ایک خاص واقعہ یاد آیا ہم لوگ ایک تو روٹی پکاتے تھے مہمانوں کے لیے یہ باری آتی تھی کوئی دسویں دن دسویں بارہویں دن یہ باری آ جاتی تھی اور دوسری خدمت تھی مہمانوں کو کھانا کھلانے کی وہ تقریباً چھ ہفتے بعد جو اس کی چھ جماعتیں بنی ہوئی تھیں یا پانچ جماعتیں تھیں پانچویں چھٹے ہفتے اس کی باری آتی تھی چونکہ ایک جماعت ایک ہفتہ کھلاتی تھی تو پہلے ایک مہینے بعد باری آتی تھی ہم چالیس تھے دس کی جماعت ہوتی تھی پھر کچھ بڑھ گئے تو پانچ ہفتے بعد ہوتی تھی کھانا کھلانا تو ایک دو گھنٹے کا کام ہوتا تھا ختم ہو گیا لیکن روٹی بنانا پورے دن کا کام ہوتا ہے زور سے شروع کرتے تھے عشاء تک اور صبح چار بجے اٹھتے تھے اور ساڑھے چار ہمیں روٹی بنانا شروع کرنا ہوتا تھا صبح نو بجے تک تو اس میں مطبخ اور طلبہ میں کوئی نہ کوئی انتظامی چیزوں میں اختلاف ہو جاتا تھا کبھی کوئی تلخی بھی ہو جاتی تھی تو اس پر یہ طے ہوا کہ ایک صبح کے دو سبق ہر استاد باری باری مطبخ میں پڑھائے اپنے دو گھنٹے استاد مطبخ میں جا کے سب ہمارے استادوں جو چلے گئے اللہ ان کی قبریں روشن کرے جو زندہ ہیں پوری دنیا میں ان کی نظیر نہیں مل سکتی کون اپنے آپ کو بغیر تنخواہ کے بغیر کسی سہولت کے اتنی مشقت کی چکی میں پیستا ہے بے مثال لوگ بے مثال تو جب سردی کا زمانہ وہ شدید مشقت کا ہوتا تھا سبق پڑھانے والے استاد کا بھی طلبہ کا بھی کھلے برآمدے میں بیٹھنا ہوتا تھا اور سردی بڑی غضب کی پڑتی تھی تو وہ دو گھنٹے جماعتیں دو ہوتی تھیں پھر ایک آگے پڑ گئی دوسری پڑ گئی استاد ایک ہی ہوتا تھا اس کے لیے بڑی مشقت ہوتی تھی سرد ہواؤں سے لڑنا اور نیچے ٹھنڈا فرش ٹھنڈا نیچے کوئی ایسے اسی قالین سے تو مجھے یاد ہے نیچے ٹھنڈا فرش ٹوٹی پھٹی چٹائیاں اس پر بیٹھ کے ہمارا سبق ہوتا تھا ہمارا استاد بھی اسی چٹائی پہ بیٹھا ہوتا تھا ہم بھی اسی پہ بیٹھے ہوتے تھے تو وہ جگہ وہاں تھی جہاں سے روٹی پکانے والے نظر آئیں ایسی جگہ تھی تاکہ ان کی نگرانی رہے تو وہاں پانی کا جو وہ سیم تھا وہ سارے فرش میں پھیلا ہوا تھا جہاں آٹا گوندا جاتا تھا اس کے قریب وہ جگہ تھی سبق پڑھنے کی تو ہر وقت وہاں جہاں آٹا گوندنے کی جگہ پانی ہوتا تھا پانچ بوری ہم صبح گوندتے تھے اور پکاتے تھے اور پانچ بوری شام کو دس بوری آٹا ہم پانچ لڑکے گوندنا پکانا اور پکا کے حوالے پھر اچانک مہمان زیادہ آ جائیں تو فوری طور پہ پھر بنانا یہ ہماری ڈیوٹی ہوتی تھی کھڑے رہنا لہذا وہ نیچے سے ٹھنڈک پہنچتی تھی اور سر تک چلی جاتی تھی تو بڑی عجب قسم پرسی کا وہ وقت تھا تو مولانا ظاہر شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ مستقل نزلے کے مریض تھے جب ان کی باری ہوتی تھی وہ بہت ہی تھکتے تھے مسلسل ان کا پانی بہتا تھا پھر وہ صاف کرتے سبق پڑھاتے تو ہمارا حیات الصحابہ کا سبق تھا اور مولانا ظاہر شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ پڑھا رہے تھے اور سرد ہوا سخت سردی مجھے بھی نزلہ تھا اور میں نے کھدر کی چادر اوڑھی ہوئی تھی ہمارے
گاؤں میں بنتی تھی ہمارے جلاہے کھدر کی تھوڑی سی تھک چادر بناتے تھے، تو وہ بطور وقایہ من البرد کے لیے وہ میں اوڑھتا تھا، تو اس میں تو کوئی جان ہی نہیں ہوتی تھی کہ وہ سردی کو بچائے، وہ تو موٹا کمبل بھی وہاں کام نہیں دیتا تھا جب کھلی ہوا میں آپ بیٹھے ہوں، تو اس دن کوئی چٹائیاں بھی ضرورت سے زیادہ ہی گندی ملی اور متعدد جگہ اس میں ایسے سوراخ تھے، تو وہ ہم نے بچھا بچھو کے سبق شروع کیا ہوا تھا، تو میں نے اپنے آپ کو اسے سمیٹا ہوا تھا، ٹھٹر رہا تھا، تو سبق کے دوران مولانا زرشاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کبھی کبھی بات فرماتے تھے، تو وہ بڑی طاقتور بات ہوتی تھی ان کی، بہت طاقتور، ویسے زندہ کر دیتے تھے، مردہ جذبات کو زندہ کر دیتے، فرماتے کبھی کبھی تھے، تو اس دن سیاق و سباق مجھے یاد نہیں ہے بالکل، تو کچھ ترغیب دی جس میں ایک جملہ بولا جو میرے لیے باعث حیرت تھا اس لیے مجھے یاد رہے گا، ارشاد فرمایا کہ رائمنڈ کی نسبت کو بیچنا نہیں، رائمنڈ کی نسبت کو بیچنا نہیں، مجھے کیوں یاد رہ گیا، تو مجھے اشکال ہوا کہ اس سے جو بیچن والی شے کیڑی، چٹائیاں چاہ تے سالن والیاں، تو سبق ہو رہا ہے لنگر چ اتنے ویچیے کہ سکی روٹی ویچیے یا ٹوٹی چٹائیاں بیچیں، اس میں بیچنے والی چیز کیا ہے، چونکہ مجھے اشکال ہوا تو وہ ذہن میں بات اٹک گئی کہ بیچنے والی شے کیا ہے جس کو بیچنا ہے، اور مولانا زرشاہ صاحب کے بارے میں مشہور تھا کہ 30 سال آگے کی بات فرماتے، اتنی فراست تھی ان کی، وہ نا اتقوا من فراست المومن فین یندر من نور اللہ، یہ میں ایک آدمی زندگی میں دیکھا ہے، ایک آدمی ظاہر شاہ، صرف ایک آدمی، تو انہوں نے فرمایا بچوں رائمنڈ کی نسبت کو بیچنا نہیں، میرے بات ایسے لگ گئی پھر، کیا بیچنے والی چیز ہے بیچنے والی، بائیس سال کے بعد وہ بات زندہ ہونا شروع ہوئی، اور مجھے نظر آنے لگا جب اللہ نے مجھے شہرت دی، لوگوں کے دلوں میں اللہ ہی پیار ڈالتا، کوئی کسی کے دل پہ خود اپنے ہاتھ میں اپنا دل نہیں، تو پرائے دل ہم اپنے ہاتھ میں کیسے کر سکتے، تو امن یملک السمع والابصار ہے نا، ایسے سورہ یونس کی آیت ہے، تو مالک تو وہ ہے، تو وہ بڑھتے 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 وہ یہاں تک پہنچا مسئلہ کہ بیچنے کے لیے اب بہت کچھ پڑا ہوا ہے، اللہ مجھے میری حفاظت فرمائے، میں آپ سب سے دعا کا طلبگار ہوں کہ اللہ دین کو بیچنے سے بچائے، احبار یہود نے یہ کام کیا تو تباہ و برباد ہو گئے، اور جس نے بھی بیس العبد عبد یطلب الدنیا بالدین، بدترین انسان ہے جو دین بیچ کے دنیا کمائے، تو اللہ تعالیٰ تمہیں بھی کبھی کوئی مقام دے تو دین کو بیچنا نہیں، محنت مزدوری کر لینا، دین نہ بیچنا،